حکومت کی اپیل پر فنکار برادری بھی پیش پیش، کل یوم یکجہتی کشمیر بھرپور طریقے سے منانے کی تیاریاں جاری۔ فنکار برادری نے عوام سے کل چیرنگ کراس لاہور میں پہنچنے کی اپیل کی ہے۔ گزشتہ ایک مہینے سے بھارت نے سری نگر کے اوپر، کشمیر کے اوپر جو ہے وہ کرفیو نافذ رکھا ہوا ہے اور ہمیں کچھ نہیں پتا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ ہم سب کو آواز بلند کرنی چاہیے اور لاہوریوں، ہماری آواز جو ہے وہ واقعی انڈیا اور کشمیر تک پہنچنی چاہیے۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے کل 11 بجے مال روڈ کے اوپر ایک پروٹیسٹ رکھا ہے۔ میں بھی پروٹیسٹ کر رہی ہوں، میں لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ پہ کر رہی ہوں، وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب جو ہیں وہ مال روڈ پہ کر رہے ہیں۔ پلیز کشمیری بھائیوں کا ساتھ دیں، پاکستان زندہ باد۔ جو گزشتہ ایک ماہ سے مودی گورنمنٹ نے کشمیریوں پر ظلم و ستم کی انتہا کی ہوئی ہے، انہیں ایک مہینے سے کرفیو لگا کے قید کیا گیا ہے، اس مظلوم عوام کا ساتھ دینے کے لیے، اس قوم کا ساتھ دینے کے لیے پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی پوری قوم ان کے ساتھ ہے۔ ہم اپنی یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے کل صبح 11 بجے مال روڈ پر جمع ہو رہے ہیں، وہاں ہم ایک ریلی نکال رہے ہیں تاکہ پوری دنیا کو ہم آگاہ کر سکیں۔ کل میں عثمان بزدار صاحب کی ریلی میں کھڑا ہوں کشمیر کاز کے لیے اور نارمل پاکستانی کی طرح، اور میرا میسج ہے انڈیا کے لیے بلکہ مودی کے لیے کہ ہم کشمیر کی آزادی کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ آج کشمیر بھی ہمیں پکار رہے ہیں اور کشمیری بھی ہمیں پکار رہے ہیں۔ ہم مسلمان ہونے کے ناطے، پاکستانی ہونے کے ناطے، ہمارا یہ ملی فریضہ ہے، ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ آج کھڑے ہیں۔ کل مال روڈ پر ایک اجتماع، پوری قوم سب مل کے احتجاج کرنے والی ہے، آپ سب کو آنا چاہیے۔ ہم کشمیر کی آزادی کے لیے خون کے آخری قطرے